بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو پاکستان میں موٹر سائیکلز کافی ساری کمپنیاں لانچ کر رہی ہیں، جن میں ہونڈا کی کمپنی کافی سارے اپنے برانڈ پاکستان میں شو کر چکی ہے۔ کافی زبردست بائکس اس ہونڈا کی مانی جاتی ہیں۔ تو اسی طرح کی ایک ریٹرو منی بائک جو کہ 125 cc ہے، پاکستان میں ہونڈا لانچ کرنے جا رہا ہے۔ 125 cc یہ گاڑی بہت زبردست قسم کے فیچرز کے ساتھ پاکستانی مارکیٹ میں لانچ ہونے جا رہی ہے، جس کو 1970 میں بنایا گیا تھا، لیکن بعد میں اس کی جو پروڈکشن ہے وہ کم کر دی گئی تھی۔ لیکن ابھی 2023 میں اس ماڈل کو دوبارہ سے پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا جائے گا۔ ایک خوبصورت قسم کا موٹر سائیکل ہے، اگر آپ اس کی دیکھیں، ساری بریکس اس کی ڈکس یوز کی گئی ہیں، فرنٹ اور بیک دونوں پہ فور گیئر مینول ٹرانسمیشن بیک ویل سے اس کو پاور ملے گی۔ اگر ہم اس گاڑی کی لک دیکھیں تو بہت ہی پیاری ہے، ایک چھوٹا موٹر سائیکل ہے یہ۔ LED لائٹس اس میں موجود ہیں، وائٹ ٹریک بیلون ٹائرز موجود ہیں، اور دوستو اس میں LCD بیسڈ رائڈر ڈسپلے موجود ہے، سیلف سٹارٹ ہے، ڈسک بریکس موجود ہیں، اور سنگل چینل اینٹی لاک بریکنگ سسٹم اس گاڑی میں موجود ہے۔ دونوں بیک اور فرنٹ دونوں پہ اس کی ڈسک بریک پائی جاتی ہیں۔ اگر ہم بات کریں اس گاڑی کے انجن کے بارے میں، تو 124 cc سنگل اوور ہیڈ کیم انجن ہے اس کا، جو کہ ایئر کولڈ ہوگا، اور 9.25 horsepower 10.8 Nm اس کا ٹارک ہوگا۔ اگر ہم اس کی پاور کی بات کریں تو ریئل ویل سے 4-speed مینول ٹرانسمیشن پاور ہوگی اس کی۔ بہت ہی زبردست قسم کی موٹر سائیکل یہ ہونے والی ہے۔ ہونڈا نے ابھی تک اس کی قیمت اناؤنس نہیں کی، لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تقریباً 2.5 lakh rupees میں پاکستان میں لانچ ہوگا۔ ابھی تک اس کی آفیشیل قیمت اناؤنس نہیں کی گئی، جیسے ہی اس کی قیمت اناؤنس ہوگی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ جتنے بھی موٹر سائیکل ہیں پاکستان میں، ان سب میں اس کی ڈیمانڈ بہت بڑھ جائے گی، کیونکہ ایک بہت ہی خوبصورت سٹائل میں یہ موٹر سائیکل موجود ہے۔ ہونڈا 125 ڈیکس یا ریٹرو منی بائک بھی اس کو کہتے ہیں۔ تو اگر آپ اس گاڑی کے بارے میں مزید جاننا چاہیں تو چینل کے ساتھ جڑے رہیے گا، بہت جلد جب اس کی قیمت اناؤنس ہوگی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ مزید آپ ہونڈا بائکس کے ڈیلر کے پاس جا کے بھی اس کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اگر آپ اس موٹر سائیکل میں انٹرسٹیڈ ہوں تو آپ جا کے پتہ کر سکتے ہیں اور اس کی تمام تر انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔